میں اگر آپ یہاں پر آئیں تو اس جگہ کو وزٹ کرنا مت بھولنا، کیونکہ یہ یہاں کی بہت ہی مشہور ٹورسٹ اٹریکشن پلیس ہے، سینکڑوں کمروں پر مشتمل ہے یہ۔ اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ ہے اسپین کا دارالخلافہ میڈرڈ، جہاں کئی صدیوں تک مسلمانوں کی حکومت رہی۔ یہاں کی خاص بات یہاں کی بلند عمارتیں اور ان کا سٹرکچر ہے۔ میڈرڈ کی دو بڑی اٹریکشن میں سے ایک رائل پیلس تو دوسرا پلازا دا میئر ہے، جو شہر کے وسط میں واقع ہے۔ پلازا دا میئر اپنے منفرد سٹرکچر اور آرکیٹیکچر کے باعث دنیا بھر میں مشہور ہے۔ تین منزلہ عمارت میں سینکڑوں کمرے ہیں۔ یہ پلازا ایک زمانے میں اسپینش لوگوں کی مارکیٹ ہوا کرتا تھا۔ پھر اسے شہر کے وسط میں سیر و سیاحت کا مرکز بنا دیا گیا۔ اس کی تعمیر تو 15ویں صدی میں شروع ہوئی، لیکن مکمل 16ویں صدی کے آخر میں بادشاہ فلپ تھری کے زمانے میں مکمل ہوئی۔ اس پلازے میں داخل ہونے کے 10 راستے ہیں۔ سینکڑوں دکانیں آج بھی قائم ہیں، جبکہ دنیا بھر کے سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ پلازا دا میئر ایک مانومنٹ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ پلازا سے باہر نکلتے ہی آرکو دا کوچیلیرس سٹریٹ پر دنیا کا قدیم ترین ریسٹورنٹ بارٹن آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔